عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے جس کو کہ امام احمد رحمہ اللہ نے اپنی مسند میں اور امام نسائی رحمہ اللہ نے سنن میں بیان کیا. کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, ثلاثۃ قد حرم اللہ علیہ الجنہ حرم اللہ علیہم الجنہ, کہ تین ایسے لوگ ہیں, تین ایسے آدمی ہیں جن پر اللہ تعالی نے اپنی جنت حرام کر رکھی ہے. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گناتے ہوئے کہا کہ المدمن الخمر, اکثر اوقات نشے میں گزارنے والا شرابی قسم کا انسان, العاق لوالدیہ, دوسرا آدمی وہ جو اپنے والدین کا نافرمان ہو, والدین سے بدسلوکی کرنے والا, والدین کو تکلیف پہنچانے والا, والدین کے ساتھ ناروا سلوک کو اپنے لیے روا رکھنے والا, اور تیسرا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا الدیوث الذی یقر فی اہلہ الخبث, کہ وہ دیوس آدمی ہے جو اپنے گھر پہ خباثت کو دیکھ کے خاموشی اختیار کر لے, جو اپنے گھر پہ خباثت کو دیکھ کے انکار نہ کرے. یہ تین آدمی ہیں جن کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تین آدمی اللہ تعالی نے ان تینوں پر جنت کو حرام کر دیا ہے. مسلسل حاضرین, ویسے تو گناہ چاہے وہ جس قسم کا گناہ کیوں نہ ہو اپنی نحوستیں رکھتا ہے, اس کے برے اثرات یقینی طور پر مرتب ہوتے ہیں, لیکن ان تین گناہوں کو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے گنایا کہ انسان شراب نوشی بکثرت کرتا رہے, والدین کا نافرمان رہے, یا اپنی گھر کی عورتوں میں خباثت کو دیکھ کر خاموش رہ جائے, ایسے تین لوگوں پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جنت حرام کر دی ہے.